بھارتی وزیراعظم نریندر مودی کا دورہ جرمنی، تحریک کشمیر جرمنی اور انسانی حقوق کی تنظیموں کے رہنماؤں اور کارکنوں نے بھرپور احتجاج کیا۔ تفصیلات کے مطابق بھارتی وزیراعظم نریندر مودی کی جرمنی آمد پر تحریک کشمیر جرمنی کے رہنماؤں سمیت انسانی حقوق کی تنظیموں اور مقامی افراد نے مظاہرہ کیا۔ احتجاج میں شریک مرد و خواتین نے مودی کے کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کرنے اور بھارت میں مسلمانوں سمیت دیگر اقلیتوں کی نسل کشی کرنے کے خلاف کتبے اور بینرز اٹھا رکھے تھے۔ مظاہرین کشمیریوں پر ڈھائے جانے والے مظالم پر بھارتی فوج کے خلاف دیر تک نعرے بازی کرتے رہے۔ ایک طرف تو بھارتی وزیراعظم نریندر مودی کو گارڈ آف آنر پیش کیا جا رہا تھا، جبکہ دوسری جانب تحریک کشمیر جرمنی اور انسانی حقوق کی تنظیمیں سراپا احتجاج تھیں۔ سب تم